شهد الله.
Yeah.
دش پشت گل دنا بچائے زمن واد دستے علم دے چاک نبی کا کفر واد دستے علم دے چاک نبی کا کفر واد تن سے ہوتا ہے جدا فرق شہے جن و بشر دم میں اب کھلتا ہے خاتون قیامت کا سر لاش شہے گھوڑوں کی جب قوز کچل جائے گی ارے مسنت فتو رسول آگ سے جل جائے گی ایک شب اور شب بھی ہمارے مہمان کل نئے مجلس نئے ماتم نئے ساما صبح کو ہو جائیں گے سب تازے خانے ویرا اللہ داداروں کے ہو جائیں گے سب گھر ویرا کل سامان ازائش ہے بے سر ہوگا کل نہ ہوں گے نہ ذاکر نہ ممبر ہوگا آج کی شب وہ شب ہے حشر خیمے میں وفا اخبِ خیمہ سے آتی ہے یہ زہرا کی صدا میرے مظلوم یہ مادر تیری غربت کے فدا آخر اس بن میں بنی جان کو تیری بیٹا اللہ شوگی تیری بے گور کفن مقتل میں آئے کل سوئے گئے لال تو اس جنگل میں یہ وہ شب ہے کہ جبرائیل امی ننگے سر کل کون ہے ان کے مختار کا دنیا سے سفر خاک کل رنگ کی اڑائیں گے پیمبر سر پر حلق پر کل شہ بے کس کے چلے گا خنجر لاش پر رونے کو کل ختم رسول جائیں گے کل بال زینب لاشات کے گھل جائیں گے کل سر نیزہ ہے اور سبت نبی کے گیسو احتیر بیداد ہے کل علی اصغر کا گلو کل قلم تیغ سے عباس کے ہوں گے بازو رنگ میں بہ جائے گا کل آل محمد کا لہو خون ناحق سے ضمیرن کی ہنائی ہوگی کل محمد کے بھرے گھر کی صفائی ہوگی عدرت پاک رسول عربی جس میں ہے آج عصر کو کل وہی ہو جائے گا خیمہ تاراج بادشاہ زادی ایرہ کا لٹے گا کل راج ہوگی سیدانی اکل ایک ردہ کو محتاج بازو اے بنت امی اید شکن بانیں گے کل سکینہ کی کلائی میں رسن بانیں گے
لیکن کل بنت ید اللہ کی چادر کوئی لوٹ لے گا حرم پاک کا زیور کوئی در سکینہ کے اتارے گا بدختر کوئی خیر سے کھینچے گا بیمار کا بستر کوئی کل ستم عابد بے کس پہ زیادہ ہوگا اپیریاں باہوں میں گردن میں خلادہ ہوگا بھیجو اس جسم مقدس پہ درود اور سلام رن میں کچھ لا گیا جو گھوڑوں کی ٹاپوں سے تمام بھیجو تم سب سلوات پہ سر مقدس پہ مدام نیز و خول یہ ملون پہ رہا جو تا شام رحمت اس سر پہ جسے نیز پہ میرا جمی اینا جس کی کفن و گول کو ماتا جمی تیری غربت کے فدا اے شہ مظلوم حسین تیرے لاشے کے تسا دکھ میرے مغرب خنجر سے ہوا ترت راہل خوم حسین ارے یہ آزادار اگر اس وقت میں ہوتے مولا ساتھ کٹوا کے گلے خاک پہ سوتے مولا شب شب فریاد غریباں حسین شب شب اندوہ یتیماں حسین شب شب فریاد غریباں حسین شب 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 اندوہ یتیمان حسین
شب فریاد غریبان حسین ایم شب شب اندوه یتیمان حسین